بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلاله وصحبه وبارك وسلم. اپنی ساتھوں کو اپنے قلوب کے ساتھ جوڑیے اور اپنے قلوب کو بارگاہ رسالت کے ساتھ جوڑ کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام بھیجیے. اللہ کریم آپ کو ہر مشکل ہر پریشانی سے محفوظ فرمائے. دوستو میں ہوں ناصر بلال کلیکشن سے. دوستو آج ہم آپ کے لیے آج کا جو والیوم لے کر آئے ہیں وہ شال کے اوپر لے کر آئے ہیں. وول کی یہ شال ہوگی, اکریلک وول اسے بولتے ہیں. کوالٹی انشاءاللہ اس کی یہ پلس ہوگی. کلر اس میں جو ہے وہ بہترین ہوں گے, اسکول کی کالج کی بچیوں کے لیے بھی بہترین چیز ہے. آگے جو آنے والا موسم ہے اس میں یہ بہترین چیز ہے. اچھا اس میں یہ خاص بات ہوتی ہے کہ جو آج کل ہم یہ والیوم لگا رہے ہیں ونٹر سیزن کے والیوم لگا رہے ہیں اور رائتی پیکج کے اوپر لگا رہے ہیں اور کوالٹیاں جو ہیں وہ انشاءاللہ بہترین ہوں گی. کیونکہ جب سیزن آتا ہے سیزن میں ایک تو یہ ریٹ نہیں ملتے جو ریٹ ہم اب آپ کو دے رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو اور یہ ریٹ بھی آپ کو نہیں ملیں گے اور دوسرے نمبر کے اوپر سیزن میں یہ کوالٹیاں بھی نہیں ملتی, ٹھیک ہے. ریٹ بھی زیادہ بڑھ جاتے ہیں اور کوالٹیاں بھی جو ہے وہ ہلکی ہو جاتی ہیں مارکیٹ میں, ایسا ہی کوئی رجحان ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. تو لیکن اب جو ہے وہ اگر آپ بائی کریں گے تو اس میں آپ کو فائدہ یہ ہوگا, ایک تو آپ کا کسٹمر رپیٹ ہوگا کیونکہ کوالٹیاں اچھی مل رہی ہیں اور ریٹ بھی مناسب ہے, ٹھیک ہے. اس میں مارجن بھی اچھا ملے گا اور کسٹمر بھی آپ کا جو ہے وہ ریپیٹ ہوگا, ٹھیک ہے. چار کلر کا چھوٹا سا والیوم ہے, ریٹ اس کا آپ کو بڑا مناسب دیں گے, ٹھیک ہے. چار پیس ہے یہ, آپ کو ایک دفعہ اوپن کر کے دکھا دیتے ہیں. بلیک ہے, بلو ہے, مہرون ہے اور سکن کلر کے اوپر ہے, ٹھیک ہے. یہ دیکھیے گا لائٹ ویٹ شال ہوتی ہے. یہ پچھلے سال بھی ہم نے کافی مال الحمدللہ سیل کیا تھا, اس دفعہ نیا مال آیا ہمارے پاس. یہ دیکھیے گا کوالٹی انشاءاللہ اس کی یہ پلس ہوگی. وول شال کے اوپر والیم ہے, اکریلک وول کے اوپر بہترین چیز ہے. یہ دیکھیے گا یہ اس کا اگلا کلر, چھوٹا سا والیم ہے, چھوٹے چھوٹے والیم لگا رہے ہیں. یہ دیکھیے گا یہ دو دو پیس ہم آپ کو جو ہے وہ ڈلیور کریں گے, ہر کلر میں دو دو پیس, آٹھ پیس کا یہ والیوم ہو جائے گا. اس سے یہ ہے کہ ڈی سی آپ کی مینج ہو جائے گی, ٹھیک ہے. یہ دیکھیے گا یہ اس کا, جتنے مرضی پیس آپ, شال ہے پوری. یہ دیکھیے گا اس کا بر بھی بڑا ہے, ٹھیک ہے, اور کوالٹی بھی انشاءاللہ اس کی اے پلس ہوگی. یہ دیکھیے گا اچھا جی, یہ صرف اور صرف آپ کو 450 روپے میں ایک پیس ڈلیور کریں گے, ٹھیک ہے جی. اور آٹھ پیس کا یہ والیوم ہوگا, چھوٹا سا والیوم ہے, 3400 روپے جی. وول شال کے اوپر والیوم ہوگا 450 روپے میں آپ کو ایک پیس ڈلیور کریں گے. آٹھ پیس کا یہ والیوم ہوگا 3600 روپے میں بنے گا, اور 300 روپے اس کے اوپر ڈی سی ہوگی. 3900 روپے میں یہ آپ کو پورا والیوم آٹھ پیس کا آل اوور پاکستان ڈلیور کیا جائے گا. کیش آن ڈلیوری کی سہولت موجود ہوتی ہے, جو نئے کسٹمر ہیں وہ 1000 روپے ایڈوانس جمع کروائیں گے, باقی کیش آن ڈلیوری ہوگا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ والیوم میں. اللہ حافظ.